आज आप लोगों को इसलिए यहाँ पे तकलीफ दी आपको, मैं और मेरे साथी आपके सामने चंद एक गुजारिशात करना चाहते हैं। ये एक किस्म की, इसको आप एनुअल प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कह सकते हैं, जो हमारा काम रहा इस पूरे साल में मुनशियात के खिलाफ, ड्रग्स के खिलाफ श्रीनगर डिस्ट्रिक्ट पुलिस की तरफ से, उस बारे में आपको कुछ चीज़ें हम बताना चाहते हैं। इसका मकसद ये है कि जो पुलिस काम कर रही है ड्रग्स के खिलाफ, मुनशियात के खिलाफ, ये खाली पुलिस तक ही महदूद ना रहे, क्योंकि ये एक ऐसा मसला है जो हम सब को इफ़ेक्ट कर रहा है, जो हमारी नई जनरेशन को इफ़ेक्ट कर रहा है, हमारे बच्चों को इफ़ेक्ट कर रहा है। और इसमें जितनी भी हम अवेयरनेस बढ़ाएं, जितनी भी हम इसमें सेंसिटाइज करें सोसाइटी को, उतना कम है। और ये सिर्फ खाली पुलिस का मामला नहीं है, ये पूरे समाज का मामला है, या किसी खास एक ही महकमा जो सरकार का है उसका मसला नहीं है। ये हम सब का एक साझा मसला है जिसमें हम सबको आगे बढ़ना चाहिए, और इस चैलेंज को हमें मुकाबला करना पड़ेगा, और इस मुनशियात की लानत और वबा से हम अपने समाज को नजात दिलाएं। जैसे आप जानते हैं कि 20-30 साल से 1989 से ही यहाँ पे दहशतगर्दी का एक ज़बरदस्त दौर चला, तो बहुत सारे कुर्बानियों और मेहनत अनथक कोशिशों के बाद हम बहुत हद तक टेररिज्म को, दहशतगर्दी को ख़त्म करने में कामयाब हुए हैं, और जिसका सहरा सारी सिक्योरिटी फोर्सेस, यहाँ के आवाम को जाता है, यहाँ की गवर्नमेंट को जाता है। और जो खासकर पिछले 4-5 साल से यहाँ पे ज़बरदस्त काम हुआ है दहशतगर्दी के खिलाफ। लेकिन अब जो चैलेंज हमारे सामने है वो ये जो मुनशियात वाला ड्रग्स का चैलेंज है हमारे सामने, जिसको टैकल करने के लिए हमारे जो मेरे साथी यहाँ पे आप देख रहे हैं, इन्होंने बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं। ये दिन रात हम सारे लगे रहते हैं, और हमने इसको, हम मिशन मोड के हिसाब से इसको कर रहे हैं, ना कि दैट ओनली दैट इट इज़ आवर ड्यूटी एज पुलिस ऑफिसर्स, बट ड्यूटी वी आल्सो थिंक दैट इट इज़ आवर मॉरल ड्यूटी एज द मेंबर्स ऑफ द सोसाइटी। वो समझ के भी हम ये काम कर रहे हैं। तो मैं थोड़ा सा आपको जानकारी दे दूं, इस साल में मैं 94 केसेस रजिस्टर किए श्रीनगर में एनडीपीएसए में। एनडीपीएसए एक एक्ट है जो मुनशियात के खिलाफ, जिसको हम यूज़ करते हैं, नारकोटिक ड्रग्स एंड साइकोट्रोपिक सब्सटेंसेस एक्ट। तो हमने 156 लोगों को गिरफ्तार किया है, और इसके साथ साथ हमने न सिर्फ उनको गिरफ्तार किया है, हमने चार्जशीट भी बड़े सारे केसेस इसमें किए हैं। 26 लोग जो हैं हमने पिट एनडीपीएसए में बंद किए हैं। पिट एनडीपीएसए में आपको समझाता चलूं, यह है प्रिवेंशन ऑफ इलिसिट ट्रैफिकिंग इन एनडीपीएसए। उसका एक एक्ट है, जैसे पीएसए होता है, किसी को हम डिटेन कर रहे हैं, वैसे ही डिविजनल कमिश्नर कश्मीर या डिविजनल कमिश्नर जम्मू कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है जो लोगों को डिटेन करने की के अहकाम सादिर फरमाते हैं। ये बिल्कुल पीएसए की तरह होता है, डिटेनिंग अथॉरिटी ड्यू काम होता है, और फिर हमारे डोजियर पे, पुलिस के डोजियर पे होता है। हमने इस साल 26 डोजियर सबमिट किए ड्यू काम कश्मीर को, एंड हम उनका भी बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा कर रहे हैं। वो भी इसमें बड़े पर्टिकुलर है, बहुत ज़बरदस्त उनकी भी, डिविजनल कमिश्नर साहब की भी कोशिश रहती है कि जितने भी ज़्यादा ये नोटोरियस ड्रग पेडलर्स हैं जिन्होंने यहाँ पे जीना हराम कर दिया है हमारा, उनको हम जेलों में बंद करके रखें। तो इस साल हमने 26 लोगों के खिलाफ वो कार्रवाई की है। तो जैसे मैं पहले ही आपको बता चुका हूँ कि 94 केसेस हमने इस साल रजिस्टर किए हैं, और उसमें अभी तक हमने 94 में से 64 केसेस जो है चार्जशीट किए हैं अगेंस्ट 156 पीपल। अब जो रिकवरी इस साल हुई है उसमें 1.7 केजीज ब्राउन शुगर है, 2.92 केजीज जो है हेरोइन है, और इसके अलावा एक आजकल नया एक वबा आई है, क्रिस्टल मैथ। क्रिस्टल मैथ एक सिंथेटिक ड्रग होता है, जैसे वो हेरोइन या ब्राउन शुगर जैसा होता है, वो लेबोरेटरी में बनता है। वो एक नई चीज़ हमने देखी है इस साल, जो यहाँ पे, उसमें हमने 2 यूपी के लोग पकड़े हैं, और उसमें हमने उनकी गाड़ी वगैरह भी जब्त की है। वो 2.83 केजीज हमने क्रिस्टल मैथ रिकवर किया है। उसके बाद चरस, फुकी और बाकी जैसे एलोपैथिक ड्रग्स होते हैं, वो जो लोग यूज़ करते हैं एज नशावर अद्वियात के तौर पे करते हैं यूज़, वो भी हमने बहुत सारी मकदार में किए हुए हैं रजिस्टर। मैं आज आपके ज़रिए लोगों को ये पैगाम देना चाहता हूँ कि जम्मू कश्मीर पुलिस, खासकर श्रीनगर पुलिस की मैं बात करूँ,
ہم 100% کمیٹڈ ہے, کسی بھی صورت میں کسی کو بھی نہیں بخشا جائے گا جو بھی نوجوان پود میں یہ ڈرگز پھیلاتا ہے. میری لوگوں سے درخواست ہے کہ ہم عنقریب ایک ہیلپ لائن بھی اس میں بنا رہے ہیں, اس ہیلپ لائن پہ فون کریں اور اس ہیلپ لائن پہ ہمیں بتا دیں جس کے بارے میں بھی آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ نوجوانوں میں یا سماج میں منشیات کی بدعت پھیلا رہا ہے, بچوں کی زندگیوں کے ساتھ کھیل رہا ہے, ہمیں بتائیں, ہم اس کے خلاف کارروائی کریں. اور ہم وچن بدھ ہے, 100% کمیٹڈ ہے کہ نو ون وڈ گو انپنشڈ. ہم ہر ایک کے خلاف لگے ہوئے ہیں. بہت ساروں کو لگ رہا ہوگا کہ شاید ہم پولیس کے ریڈار میں نہیں ہیں. پولیس کے ریڈار میں ہر ایک ایسا انسان ہے جو کسی بھی غیر قانونی سرگرمی میں ملوث ہے, خاص کر ڈرگس میں ملوث ہے. ایک پرٹیکولر وقت کا ہم ویٹ کر رہے ہیں جب ہم اس بندے کو پکڑیں, ثبوت سمیت پکڑیں, ریکوری سمیت پکڑیں, تاکہ اس کو عدالت جو ہے زیادہ سے زیادہ سزا دے. آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ یہاں آنے کا. اگر کسی کو بھی کوئی سوال ہو تو 2-3 سوال ہم یہاں لے سکتے ہیں, اور میں کوشش کروں گا کہ آپ کے سوالات کا میں جواب دے پاؤں. With due respect, sir, my name is Irfan Qadir, prisoner Gulistan News. سر جیسے کہ ہم نے دیکھا کہ اس طریقے سے کارروائی ہو رہی ہے, لگاتار شکر جب اچھا جا رہا ہے, مگر کہیں جگہ پر دیکھا جائے تو اس کا امپیکٹ ابھی بھی کم نہیں ہو رہا ہے. اگر ہم نارتھ کشمیر کو لے کر میں بات کروں, بارہمولہ سائڈ وغیرہ یا کی سائڈ, تو اس پہ سر پولیس کی سے کچھ میجر انیشیٹوز ڈاؤن پر. عرفان بھائی, اس سے پہلے میں ایک بات بھول گیا, ہم نے بڑی ساری پراپرٹیز بھی ضبط کی. اس سال ہم نے 15 پراپرٹیز ضبط کی, جس میں 7 گاڑیاں ہیں اور 7 ریزیڈینشیل ہاؤسز ہیں. جو ریزیڈینشیل ہاؤسز اور باقی ہے, اس کی تقریباً 4.5 کروڑ روپیہ مالیت ہے جو ہم نے پراپرٹیز بھی ضبط کی. کوئی بھی کرمنل جو ڈرگس میں ملوث ہو, ڈرگس کو ڈسٹریبیوٹ کرنے میں ملوث ہو, یا یہ ٹریڈ کر رہا ہو, illicit نارکوٹک ٹریڈ, اس کی ہم پراپرٹی بھی ضبط کریں گے. اور بڑی سارے کیسز ابھی ہمارے کمپیٹنٹ اتھارٹی کے پاس پینڈنگ ہے, وہ آئیں گے تو آپ دیکھیں گے اور زیادہ کام اس میں شد و مد سے ہوگا. یہ ساری پراپرٹیز ضبط ہوں گی. جس نے بھی پروسیڈز آف نارکوٹک ٹریڈ سے کوئی بھی پراپرٹی بنائی ہو, اس کو ہم سیز کریں گے. میں سری نگر کی بات یہاں پہ کروں گا, باقی اضلاع کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا. کافی سارے دیکھا جائے تو سر کئی ساری چیزیں ہیں جو لوگ چاہتے ہیں کہ اس کا امپیکٹ جو ہے جس طریقے سے نو ڈاؤٹ امپورٹنٹ ہے, ڈوئنگ اے فینٹاسٹک جاب, مگر کس طریقے سے بگ فشز کو نکالا جا سکتا ہے. میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ ہم نہ صرف کہ جس بندے سے ریکوری ہوتی ہے اس کو دیکھتے ہیں, ہم ایک اس میں بیکورڈ بھی دیکھتے ہیں کہ اس نے لایا کہاں سے ہے. انفیکٹ آج کل ہمارا مین فوکس اسی پہ ہے کہ جو بیکورڈ چینل ہم دیکھیں گے جس سورس کیا ہے, کہاں سے آیا. آپ کو پتہ ہی ہوگا ہیروئن اور براؤن شوگر کا جو مین سورس ہے وہ پاکستان سے آتا ہے, ظاہر سی بات ہے. اس پہ بھی بڑی حد تک قدغن ہوئی ہے, بہت فرق پڑا ہے. بہت سال پہلے بہت زیادہ ہو رہا تھا, اس میں کمی آئی ہے. لیکن جہاں کہیں بھی ہمیں چھوٹا موٹا بھی ملے, ایک کم مقدار بھی میں ملے, ہماری کوشش یہی رہتی ہے کہ ہم دیکھیں یہ کہاں سے آیا ہے. جو آپ نے سبسٹنسز کا کہا, اس کا کوئی ڈیٹا ہے کہ کتنا ورتھ ہے ان سبسٹنسز کا جو آپ نے ریکوریز کی؟ پارڈن, سوری, کم اگین. جو ریکوریز آپ نے کی ہے سبسٹنسز کی, تو اس کا کوئی ورتھ ہے؟ کون سی سینسز؟ سبسٹنس قیمت, اس کی میں قیمت نہیں بول سکتا, اس میں بھی کروڑوں روپے کی مالیت کا ہے وہ. آپ جیسے ڈرگس پہ کام کر رہے ہیں, ابھی ہر طرف سے ہم دیکھ رہے ہیں ڈرگس پولیس آپ ختم کرنا چاہتے ہیں, کب کرنا چاہتے ہیں پوری طرح سے. ابھی میں نے ہاتھ نے ایک آن لائن گیمبلنگ کو لے کے اسٹوری کی تھی, وہ بھی ایک بہت بڑا گروئنگ کنسرن ہمارے لیے ہے. تو وہ بھی ڈرگ ایڈکشن کی طرف نہ پہلے, اس کے لیے آپ کچھ انیشیٹو لے رہے ہیں؟ وہ بھی ایک مسئلہ ہے, اس میں بھی ہم دیکھ رہے ہیں. انفیکٹ ہمارے پاس بڑے سارے ایسے کچھ شکایات آئی ہیں جس کے لیے ہمیں ایک پلان آف ایکشن بنانا پڑے گا. اس میں بھی دیکھیں گے کہ لیگل طریقے سے ہم کیا کر سکیں, بیکاز وی فنکشن انڈر دا مینڈیٹ آف لا. جتنا ہمیں لا پرووائڈ کرے گا اس میں ایکشن ہوگی. ساتھ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ بہت سارے والدین ہمارے پاس آتے ہیں جن کے بچے ایڈکٹ ہوتے ہیں, وہ کہتے ہیں ہمیں کہ آپ جی ان کو بند ہی رکھیں. ان سے میری یہی درخواست ہے, وہ کوشش کریں کہ جو ہمارے پاس ڈرگ ریہیبلیٹیشن سینٹر ہیں, چاہے پولیس کا یہاں پہ عیدگاہ میں جو پولیس کا ڈرگ ڈی ایڈکشن سینٹر ہے, یا باقی پرائیویٹ سیکٹر میں بھی ہے, یا گورنمنٹ کے بھی ہیں, ہاسپٹلز میں بھی ہیں, گورنمنٹ ہاسپٹلز میں, وہ وہاں پہ لے جائے اپنے بچوں کو, اور کوشش کریں کہ ان کو چھٹکارا مل جائے اس ڈرگ ایڈکشن سے. کیونکہ جو ڈرگ ایڈکٹ ہے اس کو ہم ایز اے وکٹم مان رہے ہیں, ایز اے پیشنٹ مان رہے ہیں, اور جو ڈرگ ٹریفکنگ کر رہا ہے, ڈرگ پیڈلنگ کر رہا ہے, اس کو ہی ہم مجرم مان رہے ہیں. اور ان کے خلاف کارروائی آگے بھی بہت ہی شد و مد سے ود فل وگر, ود فل مائٹ آف لا جاری رہے گی. تھینک یو سو مچ. وہ کنٹینیوسلی ہمارا چلتا رہتا ہے, باقی بھی کرتے ہیں, این جی اوز بھی کر رہے ہیں, ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ بھی کر رہا ہے,
बहुत सारे लोग कर रहे हैं और हम भी उनमें उनको पूरा सहयोग देते हैं. थैंक यू सो मच.